السلام علیکم جی، میں ہاں تہاڈا اپنا ہوسٹ وائبا جی، اور میں لوکل ٹریڈیشن لے کے حاضر ہوا ہاں۔ ساڈا جڑا اج وی ٹرینڈ باقی ہے قوالی دا، خاص کر کے اور غزل گائکی دا، انبیلیویبل، پوری دنیا جاندی ہے کہ ساڈے کول بہت زیادہ ساری اچھی پیاری وائسز نے جڑیاں کہ اتنے نہیں آ پاندیاں۔ میں انہاں نوں لے کے حاضر ہوا ہاں، آؤ دیکھتے ہیں پھر تھانوں سنانے ہاں۔ زخم نیا دیتے ہیں دوست، کیا خوب وفاؤں کا سلا دیتے، ان سے تو خیر گھڑی بھر کی ملاقات سے ہی لوگ صدیوں کی رفاقت کو بلا دیتے۔ ساکھی شراب لا کے طبیعت اداس ہے، مطرب رباب لا کے طبیعت اداس ہے، توبہ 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 تو کر چکا ہوں مگر پھر بھی اے عدم تھوڑا سا زہر لا کے طبیعت اداس ہے۔ میرے رشک قمر، میرے رشک قمر تو نے پہلی نظر، میرے رشک قمر تو نے پہلی نظر، جب نظر سے دلائی مزہ آ گیا۔ میرے رشک قمر تو نے پہلی نظر، جب نظر سے پلائی مزہ آ گیا۔ گر کسی دل گئے کام ہی کر گئی، پر کسی دل گئی کام ہی کر گئی، آگ جیسی لگائی مزہ آ گیا۔ میرے رشک قمر بے حجاب نہ وہ سامنے آ گئے، بے حجاب نہ وہ سامنے آ گئے، اور جوانی جوانی سے ٹکرا گئے۔ آنکھ ان کی لڑی یوں میری آنکھ سے، آنکھ ان کی لڑی یوں میری آنکھ سے، دیکھ کر یہ لڑائی مزہ آ گئے۔ میرے رشک قمر آنکھ میں تھی حیا ہر ملاقات پر، آنکھ میں تھی حیا ہر ملاقات، سرخ آگل ہوئے وصل کی بات، اس نے شرما کے میرے سوالات پر، اس نے شرما کے میرے سوالات پر، ایسے گردن جھکائی مزہ آ گیا۔ میرے رشک قمر تو نے پہلی نظر، جب نظر سے پلائی مزہ آ گیا۔ جام میں گھول کر حسن کی مستی، چاندنی مسکرائی مزہ آ گیا، چاندنی مسکرائی مزہ آ گیا۔ چاند کے سائے اے میرے ہم نشین، چاند کے سائے اے میرے ہم نشین، چاندنی مسکرائی مزہ آ گیا۔ میرے رس کے کم تو نے پہلی نظر، جب نظر سے پلائی مزہ آ گیا۔